دعوت خطاب دے رہا ہوں جمعیت علماء اسلام کراچی کے عظیم رہنما محترم جناب ڈاکٹر نصیر الدین سواتی صاحب کو تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت انداز کے ساتھ اپنے خیالات کے اظہار فرمائیں. الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعدہ اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم. حضرات محترم، آج کا یہ عظیم الشان احتجاجی مظاہرہ قائد ملت اسلامیہ مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکات العالیہ کے حکم پر سویڈن کے اس خبیث کے قرآن پاک کے بے حرمتی کے خلاف یہ احتجاجی مظاہرہ ہو رہا ہے. اس میں بھرپور شرکت کر کے کراچی کے غیور ساتھیوں نے یہ ثابت کیا کہ قائد محترم جس وقت بھی جس کسی بھی قربانی کا حکم دیں گے ہم اس قربانی کی دینے کے لیے تیار ہوں گے. کیا آپ تیار ہیں؟ انشاءاللہ. جزاک اللہ حسن الجزا. اپنی صفوں میں اتحاد رکھتے ہوئے صف انتہائی منظم کے ساتھ قائد محترم کا بیان ہم نے سننا ہوگا، اور اس لیے آج ہم نے یہ ثابت کیا ہے کہ قائد محترم کے حکم پر قرآن کریم کی بے حرمتی کرنے والوں کے خلاف دنیا کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے غیور مسلمان قائد ملت اسلامیہ کی قیادت میں متحد ہے اور کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. وما علینا الا البلاغ.